اور ملک میں جدید ٹیکنالوجی کی انٹری، پاکستان سول ایویشن اتھارٹی نے ایئرپورٹس پر وقت کی بچت کے لیے سیلف چیکڈ ان نظام متعارف کروا دیا، خودکار مشینیں کراچی اور فیصل آباد ایئرپورٹ پر نصب کر دی گئیں۔ بھر میں جہاں بہت سے شعبوں میں جدت لائی جا رہی ہے، وہیں اب ایئرپورٹس پر بھی مسافروں کی سہولت اور وقت کی بچت کے لیے خودکار نظام لایا گیا ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے خودکار مشینیں کراچی کے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے انٹرنیشنل اینڈ ڈومیسٹک لاؤنجز، جبکہ فیصل آباد ایئرپورٹ پر بھی لگائی گئی ہیں۔ چیکڈ ان مشینوں کے ذریعے مسافر اپنے پاسپورٹ نمبر یا شناختی کارڈ کا استعمال کر کے نہ صرف اپنی شناخت کرا سکتے ہیں بلکہ بورڈنگ پاس حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ لمبی قطاروں میں لگنے سے بھی بچ سکتے ہیں۔ ان مشینوں سے شہری اپنی فلائٹ کی تصدیق سے متعلق تمام تر معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں، جس کے باعث صارفین کی پریشانی کم اور ان کے وقت کی بچت ہوگی۔ اس منصوبے کے تحت جلد پاکستان بھر کے 5 بڑے ایئرپورٹس پر 15 خودکار مشینیں لگائی جائیں گی۔ امید کی جا رہی ہے کہ سیلف چیکڈ ان کا یہ نظام کسٹمر سروسز اور دیگر کاموں میں بہتری لائے گا۔